السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت کیا نام ہے آپ کا ندیم بھائی ندیم بھائی کہاں سے تشریف لائے گجرات سدھ پور پالن پور گجرات سدھ پور پالن پور سے جی حضرت ہمارے ٹور کے بارے میں مکہ شریف میں اور یا مدینہ منورہ میں ہاں جی آپ کو کیا لگا کیسا لگا آپ کو یعنی ایسے تو بہت اچھا لگا مدینہ بھی ماشاء اللہ بہت اچھا لگا لیکن مکہ میں گھر تھوڑا روم دور تھا بس تھوڑا قریب ہوگا تو ماشاء اللہ بہت بہترین تھا کھانے پینے میں کوئی پرابلم نہیں کھانے پینے میں کوئی پرابلم نہیں اللہ کا فضل دوسرے لوگوں کو راحت کے لیے ریکمینڈ کریں گے انشاءاللہ ہم گجرات سے ہمارے دوسرے بھائی وغیرہ بھی آئیں گے انشاءاللہ یہ راحت سے ہی آئیں گے انشاءاللہ جزاک اللہ اوکے السلام علیکم